नाज़रीन, मैं आज आपको एक बड़ी ब्रेकिंग स्टोरी दे रहा हूँ कि इज़राइल ने एक और मुल्क पर कब्ज़ा करना शुरू कर दिया है। और वो कौन सा मुल्क है, किस तरफ वो जा रहा है और वो कैसे उस पर कब्ज़ा कर रहा है, वहाँ से आवाज़ें उठना शुरू हो गई हैं जहाँ ये कब्ज़ा कर रहा है जाके। दूसरी बात ये है कि पाकिस्तान ने अपनी तैयारियाँ तेज़ कर दी हैं जंग के हवाले से, क्योंकि इंडिया की तरफ से किसी भी मिस एडवेंचर का ख़तरा है। और मशकें, फ़ौजी मशकें जारी हैं, और वो कहाँ पे हो रही हैं। और तीसरी आपको बड़ी खबर ये दूंगा कि रशिया जो है, रूस, वो यूरोप के असाब पर सवार हो गया है, और चाइना और रूस का जो इत्तेहाद है उसके सामने अब पूरी दुनिया हेज है। क्या हुआ है आखिर ऐसा? तो सबसे पहले आते हैं रूस और चाइना। रूस ने बहुत तेज़ी के साथ यूक्रेन की ज़मीनों पर कब्ज़ा करना शुरू कर दिया है, यूक्रेन को एनगल्फ करना शुरू कर दिया है, हज़म करना, हड़प करना शुरू कर दिया है। और यूक्रेन के पास बहुत कम जगह रह गई है कि जो अब रशिया के कंट्रोल में नहीं है। रूस ने वहाँ पे तकरीबन अपनी मर्ज़ी का सफाया कर दिया है, और जितने मिनरल्स वहाँ पे उस पर ट्रंप की नज़र थी वो अब रूस के हैं, और ट्रंप को वहाँ से कुछ मिलने वाला नहीं है। तो इस वजह से यूरोप बहुत खौफज़दा है, और ख़ास तौर पे जो यूक्रेन के साथ वाला यूरोप है वहाँ पे एक परेशानी है। और पूरे यूरोप में इसलिए है कि पूरे यूरोप की कोशिश और मेहनत और पूरी उसकी ज़ोर और उसकी जो ताकत है उसके बावजूद, वसाइल के बावजूद रूस को वो पीछे नहीं हटा सके, रूस को थका नहीं सके। और रूस को उनका ख्याल ये था कि हम तबाह कर देंगे और वो पुरानी तारीख़ जो है वो दोहराई जाएगी, तो ऐसा इस्तेफा नहीं हुआ है। और चाइना ने इधर बहरुल काहिल में अपनी ताकत का, अभी जो आप शायद कुछ तस्वीरें देख रहे होंगे, वरना मैं दिखा रहा हूँ आपको, कि वहाँ पे उसने जिस कदर अपनी नेवल पावर का मुजाहरा किया है, तो अमेरिका को उसने धकेल दिया पीछे। और अमेरिका अब बहरुल काहिल से ख़ुद निकलने की तरफ सोच रहा है कि वो किस तरीके से यहाँ से अपने आप को निकाले। अमेरिका जापान से अपनी बड़ी तादाद में फ़ौजें निकाल रहा है, और वो चाइना के साथ डायरेक्ट लड़ाई नहीं चाहता, इसलिए कि उसे पता चल गया है कि इस लड़ाई में उसको कुछ मिलने वाला नहीं है। अब दूसरी स्टोरी की तरफ आते हैं कि पाकिस्तान को ये बिल्कुल ये यकीन हो गया है, और ये इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स हैं कि इंडिया मिस एडवेंचर कर सकता है। उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि इंडिया के अंदर मोदी की जिस तरह से धुलाई हो रही है, और वो 6 जहाज़ गिराए जाने पे इतराफ़ सामने आ रहा है फ़ौज की तरफ से, तो उस पर अब अंदर से प्रेशर बढ़ना शुरू हो गया है। ये अलग बात है कि एक और प्रेशर भी है, वो है आर्मीज़, उसकी फ़ौज की तरफ से। उन्होंने पहले भी मोदी को ये कहा था कि हम पाकिस्तान से जंग नहीं कर सकेंगे, अगर पाकिस्तान से जंग की तो हम जीत नहीं सकेंगे। जाहिर है कि वो एक प्रोफेशनल आर्मी है, और उसे पता है कि पाकिस्तान की स्ट्रेंथ्स क्या हैं और उनकी अपनी वीकनेस क्या है। और वो वीकनेस जो अभी भी आपने सुना होगा कि एक प्रेस अटैची जो है वो इंडोनेशिया में कैप्टन ने, इंडियन आर्मी के कैप्टन ने वहाँ पे जो ब्रीफिंग दी, तो उस पे उसने जो कहा कि हम पॉलिटिकल लीडरशिप की वजह से ये 6 तैयारे जो हैं वो हमारे गिराए जा चुके और हम हार गए हैं। तो इसके पीछे एक लंबी स्टोरी है, वो है करप्शन की एक दास्तान है, कि जिसकी वजह से इंडिया के पास लड़ाई के लिए वो हथियार ही नहीं है जो पाकिस्तान का मुकाबला कर सकें। और वो ना अपने कोई हथियार बना सका है, अपने जहाज़, अपने टैंक, अपने मिसाइल, बल्कि वो बाहर से भी जो उसने ख़रीदे हैं वो उसके काम नहीं आ रहे। क्यों? कि वो उनके साथ इंटीग्रेटेड नहीं हैं, वो उनकी ट्रेनिंग उनके साथ नहीं हुई। राफेल का आपने हाल देख लिया कि राफेल नो डाउट कि बहुत जदीद जहाज़ था, लेकिन वो इंडियन चूंकि उसको चला रहे थे तो वो गिर गया। इंडियन चलाने का मतलब ये नहीं है कि इंडियन जो पायलट है उनके अंदर को ख़राबी है, वो ये बात असल में ट्रेनिंग की हो रही है। जो आप जहाँ से आप लेते हैं, उस जो कंपनी होती है, उस वो जो टेक्नोलॉजी होती है, उसके साथ मिलके आप जो ट्रेनिंग करते हैं। जैसे हमने चाइना से अगर ख़रीदे हैं, या चाइना ने हमारे साथ यहाँ बैठ के जहाज़ बनाए हैं पाकिस्तान के अंदर, J-10C पाकिस्तान के अंदर बन रहा है, JF-17 थंडर पाकिस्तान के अंदर बन रहा है, तो इसलिए फिर यहाँ हमारे इंजीनियर्स भी इन्वॉल्व होते हैं, हमें टेक्नोलॉजी की एक एक इंच का पता है।
اچی بچی کا بتایا کہ کیسے یہ جہاز جو ہے وہ بیہیو کرتا ہے اور کیسے یہ چلتا ہے، اور ہمارے پائلٹس جو ہیں وہ ساتھ ساتھ اس کی ٹریننگ لے رہے ہوتے ہیں. تو اس لیے یہ انڈیا کے پاس یہ کیپیسٹی نہیں تھی. بہرحال اس کے باوجود اب جو وہاں پہ درگت بن رہی ہے جو پولیٹیکل پارٹیز کی طرف سے، اور جو وہاں پہ ایک ہوا بن گئی ہے مودی کے خلاف کہ مودی نے پاکستان کے سامنے شکست کھائی ہے، تو مودی جو ہے وہ کوئی بھی مس ایڈونچر کر سکتا ہے. تو اس کی تیاری کے لیے اس وقت پاکستان گلگت بلتستان اور چائنا کے ساتھ لداخ تک فضائی مشقیں کر رہا ہے، اور بڑی ریگرس، بڑی شدید قسم کی مشقیں ہیں، اور ان کا مقصد صرف اور صرف یہ ہے کہ بھارت کی کسی بھی آئندہ جو مس ایڈونچر ہے اس کا منہ توڑ جواب دیا جائے. اور میں یہ خبر دینے والا پہلا پاکستان میں صحافی ہوں. میں دعویٰ کرتا ہوں کہ میں نے یہ کہا تھا کہ J-35 پاکستان کو مل رہے ہیں، اور وہ پاکستان نے خود اناؤنس کیا. اب جو وزیر دفاع کے حوالے سے جو کنٹروورسی آئی ہے، میں ابھی بھی اپنی خبر پہ قائم ہوں. وزیر دفاع نے بھی بہرحال اس کی تردید نہیں کی. انہوں نے گول مول سی بات کی ہے کہ ہاں یہ میڈیا کی بات ہے اور یہ ہے وہ ہے. پاکستان J-35 پاکستانی پائلٹس J-35A پر اس وقت ٹریننگ لے رہے ہیں، اور وہ انہی علاقوں میں وہ مشقیں جاری ہیں. اور پاکستان نہ صرف یہ کہ فضائی مشقیں کر رہا ہے، نیول کی سطح پہ پاکستان نے، میں نے آپ کو خبر دی ہوئی ہے کہ 2 ہونگور سب میرین پاکستان نے پانیوں میں اتار دی ہیں بحیرہ عرب میں، جو انڈین پانی بھارتی پانیوں کی طرف نیچے جا کے چھپ گئی ہیں، اور وہ ہیں اٹامک پاورڈ. یعنی کہ یہ جو سب میرینز ہیں یہ بڑی دیر تک وہاں نیچے جو جا کے چھپی رہیں گی، اور جدید سب میرینز ہیں. ان کا جو سونار سسٹم ہے، یعنی کہ جو سب میرین کا راڈار سسٹم، اس کو سونار سسٹم کہتے ہیں، وہ دنیا کا جدید ترین سسٹم ہے اس وقت، اور وہ ہر اپنی طرف آنے والی چیز کو فوری پہچان لیتا ہے. اور جس طریقے سے، جس خفیہ انداز میں یہ جو سب میرین ہے یہ اپنی کارروائی کرتی ہے، یہ دشمن پر حملہ کرتی ہے، تو دشمن کو اس کا پتہ بھی نہیں چلتا. یہ بڑی جدید 2 اب تک اتر گئی ہیں، 2 آنے والی ہیں. اور اس کے علاوہ ہمارے پاس جو باقی ترکی کی مدد سے بنائے گئے اور چائنا کے ساتھ مل کے ہم نے جو فریگیٹ بنائے ہیں وہ اپنی جگہ پہ ہیں. اور JF-17 بلاک 3 جہاز جو ہے وہ سمندری تحفظ کے لیے سب سے بہترین جہاز اس وقت مانا جا رہا ہے. تو وہاں پہ بھی پوری تیاریاں ہیں، اور جو مشقیں ہیں وہ اس طریقے سے بگ بینگ کے ساتھ مشقیں نہیں ہو رہی ہیں، لیکن وہاں پہ بھی کام چل رہا ہے، اور ان قریب سمندر میں بڑی مشق جو ہے وہ ہو سکتی ہے. تو سب سے اہم خبر جو میں آپ کو دینے والا تھا وہ یہ تھی کہ اسرائیل نے اپنا جو گریٹر اسرائیل والا خواب ہے وہ اس کو آگے بڑھانا شروع کر دیا ہے، اور اب وہ سائپرس پہ حملہ جو قبضہ کرنے جا رہا ہے. سائپرس جسے قبرص بھی کہا جاتا ہے، یہ قبرص یا سائپرس یہ 2 حصوں میں تقسیم ہے. یہ متنازع ایریاز ہیں. اس پہ 300 سال حکومت کی عثمانیوں نے، خلافت عثمانیہ کے دوران اس پہ 300 سال حکومت کی، اور جب اس کے بعد انگریز نے آ کے پھر ہماری خلافت عثمانیہ کو ختم کیا، تو پھر اس علاقے پہ بھی قبضہ کر لیا. تو اب یہ 2 حصوں میں تقسیم ہے. یہ ایک حصہ جو شمالی حصہ ہے شمالی قبرص کا وہ ترکی کے پاس ہے، اور جو جنوبی ہے وہ یونان کے پاس ہے. وہ بڑا ہے، وہ زیادہ بڑا ہے. جو ترکوں کے پاس ہے وہ چھوٹا ہے. تو یہ اس پہ ایک مستقل جھگڑا ہے. اور آپ کو پتا ہوگا کہ پچھلے دنوں مودی بھی وہاں گیا تھا، اور مودی اس لیے گیا تھا، یہ اس وقت اسرائیل اور ایران کی جنگ جاری تھی. یہ اس وقت وہاں پہ مودی نیتن یاہو سے ملاقات کرنے گیا تھا وہاں پہ، اور اس نے وہاں جا کے ملاقات کی. اور وہاں پہ بھی را کا ایک بہت بڑا نیٹ ورک ہے. اب قبرص کی جو انتظامیہ ہے، یعنی کہ سائپرس، جنوبی سائپرس جو یونان کے قبضے میں ہے، وہاں پہ حکومت جو ہے وہ بلبلا اٹھی ہے. وہ کہہ رہی ہے کہ اسرائیلیوں نے آ کے یہاں پہ اہم جو عمارتیں ہیں، اہم جو جگہ ہیں، ان کو خریدنا شروع کر دیا ہے. اور خاص طور پہ وہ ایئرپورٹس اور جو وہاں پہ جو بندرگاہیں ہیں اس کے علاقے کو وہ خرید رہے ہیں، باری باری پیسے دے کے خرید رہے ہیں. اور وہاں پہ جو عسکری تنصیبات ہیں اس طرف بھی وہ چل پڑے ہیں. اور انہوں نے وہاں پہ پارلیمنٹ میں وہاں پہ ایک شور و گلگلہ ہے کہ جی یہ
اب ہمارے ملک پہ قبضہ کرنے والے ہیں، اور وہاں پہ انہوں نے اپنے خاص جاگے جو سہونیت کے سکول ہیں، جو ان کی درسگاہیں ہیں، وہ بھی قائم کر دی ہیں، اور سہونیت پھیلانے اور سہونیت کا قبضہ کرنے کا وہاں پہ پوری تیاری ہے۔ اور وہاں پہ یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ شاید اگلے 1 2 3 4 سالوں میں پورے قبرص پہ یہ قابض ہو جائیں گے۔ تو یہ ہے گریٹر اسرائیل اب اس طرف چل پڑا ہے۔ اس طرف آنے کے لیے تو اسے بہرحال 2 3 4 دفعہ سوچنا پڑے گا۔ تو یہی معاملہ ہے جس پہ اس کا یونان کے ساتھ اگر پھڈا ہوتا یا نہیں ہوتا، ترکی کے ساتھ ضرور ہوگا، کیونکہ اس کے آدھے حصے پہ ترکی قابض ہے، ترکی کا دعویٰ ہے، اور ترکی جو ہے وہ پورے قبرص کا، پورے سائپرس کا دعوے دار ہے۔ تو اس معاملے میں وہ جو آپ کو پچھلے دنوں خبریں مل رہی تھیں کہ جو اسرائیلی ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں ترکی کی طرف پہلے بڑھنا پڑے گا، تو یہ ہے، یہ اصل میں یہ معاملہ جو ہے وہ سامنے آ رہا ہے۔ تو یہ جو اسرائیلی ہے، یہ جو صہیونیت ہے، یہ آگے سے آگے بڑھ رہی ہے۔ تو یہ تھی اب تک کی اپڈیٹ، مزید اپڈیٹ کے ساتھ حاضر ہوں۔